إن الدين عند الله الإسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. صرف 5 منٹ کا مدرسہ قرآن و حدیث کی روشنی میں. 5 رمضان المبارک. نمبر 1 اسلامی تاریخ. حضرت موسیٰ علیہ السلام. حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے جلیل القدر نبی اور رسول ہیں. فرعون نے ان کی پیدائش کے ڈر سے بنی اسرائیل کے ہزاروں بچوں کو قتل کرا دیا تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے ان کی پرورش خود اس کے شاہی محل میں ایک شہزادے کی طرح کرائی. حضرت موسیٰ علیہ السلام جوانی کی عمر میں مصر چھوڑ کر مدین چلے گئے. وہاں حضرت شعیب علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، جنہوں نے ان کی امانت داری اور اچھے اخلاق و عادات کو دیکھ کر اپنی بیٹی صفورہ کا نکاح کر دیا. جب وہ مصر لوٹتے وقت طوا کی مقدس وادی میں تھے تو اللہ تعالیٰ نے نبوت اور معجزے عطا فرمائے اور حکم دیا کہ مصر جا کر فرعون کو ایمان کی دعوت دو. اس نے ملک میں ظلم و ستم اور فساد پھیلا رکھا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سفارش پر اللہ تعالیٰ نے ان کے بڑے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کو بھی نبوت سے نوازا. دونوں نے جا کر فرعون کو ایمان کی دعوت دی اور معجزے بھی دکھائے. اس کے باوجود فرعون نے ان کو جادوگر کہہ کر نبی ماننے سے انکار کر دیا. چنانچہ اس نے جادوگروں کو بلا کر موسیٰ علیہ السلام سے مقابلہ کرایا. اس مقابلے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کامیابی ملی اور تمام جادوگروں نے ایمان قبول کر لیا. اس طرح فرعون نامراد اور ذلیل ہوا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سچائی ظاہر ہو گئی. جب فرعون کا تکبر اور نافرمانی حد سے بڑھ گئی تو اللہ تعالیٰ نے دریا میں غرق کر دیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو فرعون کے ظلم و ستم سے نجات عطا فرمائی. نمبر 2 اللہ کی قدرت، دماغ کی بناوٹ اور حفاظت. اللہ تعالیٰ نے سوچنے اور سمجھنے کے لیے دماغ کو پیدا کیا ہے اور اس کی حفاظت کے لیے اس پر ایک باریک جھلی چڑھائی ہے. پھر جھلی اور دماغ کے درمیان بہنے والا مادہ پیدا فرما کر کھوپڑی کی مضبوط ہڈی میں فٹ کر دیا ہے تاکہ سردی، گرمی اور چوٹ وغیرہ کے اثر سے محفوظ رہ سکے. اس نازک دماغ کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے کیسا عجیب و غریب انتظام فرمایا ہے. نمبر 3 ایک فرض کے بارے میں، بغیر وضو کے نماز نہیں ہوتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسلام میں اس شخص کا کوئی بھی حصہ نہیں جو نماز نہ پڑھتا ہو اور بے وضو کے نماز نہیں ہوتی. نمبر 4 ایک سنت کے بارے میں، کھانا کھانے کی سنت طریقہ. نمبر 1 دسترخوان بچھانا. نمبر 2 دونوں ہاتھ گٹوں تک دھونا اور نہ پوچھنا. نمبر 3 کھانے سے پہلے کی دعا پڑھنا. نمبر 4 طریقے کے مطابق بیٹھنا. نمبر 5 دائیں ہاتھ سے کھانا. نمبر 6 اپنے سامنے سے کھانا. نمبر 7 3 انگلیوں سے کھانا. نمبر 8 ٹیک لگا کر نہ کھانا. نمبر 9 کھانے میں عیب نہ نکالنا. نمبر 10 اگر لقمہ ہاتھ سے گر جائے تو اٹھا کر کھا لینا. نمبر 11 بہت زیادہ گرم نہ کھانا. نمبر 12 برتن اور انگلیوں کو چاٹ کر صاف کرنا. نمبر 13 کھانے کے بعد کی دعا پڑھنا. اور نمبر 4 کھانے کے بعد ہاتھ دھونا اور کلی کرنا. نمبر 5 ایک اہم عمل کی فضیلت، رمضان میں 4 چیزوں کی پابندی کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ماہ رمضان میں 4 چیزوں پر خوب عمل کیا کرو، کیونکہ 2 چیزوں سے اللہ راضی ہوں گے اور بقیہ 2 چیزوں سے تم بے نیاز نہیں ہو سکتے ہو.
رب کو راضی کرنے والی دو چیزیں یہ ہیں، نمبر ایک لا الہ الا اللہ پڑھتے رہنا، نمبر دو استغفار کرتے رہنا۔ اور دوسری دو چیزیں جن سے تم بے نیاز نہیں ہو سکتے وہ یہ ہیں، نمبر ایک جنت کا سوال کرنا اور نمبر دو جہنم سے پناہ مانگنا۔ نمبر چھ، ایک گناہ کے بارے میں سب سے بڑا گناہ۔ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ کے نزدیک بڑا گناہ کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائے حالانکہ اس نے تجھ کو پیدا کیا ہے۔ اس نے پھر سوال کیا، اس کے بعد کون سا گناہ بڑا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو اپنی اولاد کو رزق کی تنگی کے ڈر سے مار ڈالے۔ اس نے پھر سوال کیا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیرا اپنے پڑوس کی عورتوں سے بدکاری کرنا۔ بخاری۔ نمبر سات، دنیا کے بارے میں حلال روزی کماؤ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزی کو دور نہ سمجھو، کیونکہ کوئی آدمی اس وقت تک نہیں مر سکتا جب تک کہ جو روزی اس کے مقدر میں لکھ دی گئی ہے وہ اس کو نہ مل جائے۔ لہٰذا روزی حاصل کرنے میں بہتر طریقہ اختیار کرو، حلال روزی کماؤ اور حرام کو چھوڑ دو۔ نمبر آٹھ، آخرت کے بارے میں جہنم میں ہمیشہ کا عذاب۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بلا شبہ جن لوگوں نے ہماری آیات و احکام کا انکار کیا، عن قریب ہم ان کو ایک سخت آگ میں داخل کریں گے، وہاں ان کی مسلسل یہ حالت ہوگی کہ جب ایک دفعہ ان کی کھال جہنم میں جھلس جائے گی تو ہم پہلی کھال کی جگہ فوراً دوسری نئی کھال پیدا کر دیں گے تاکہ یہ لوگ عذاب کا مزہ چکھتے رہیں۔ سورہ نساء آیت نمبر 56۔ نمبر نو، طب نبوی سے علاج، بڑی بیماریوں سے حفاظت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ہر مہینے 3 دن صبح کے وقت شہد کو چاٹے گا تو اسے کوئی بڑی بیماری نہیں لگے گی۔ ابن ماجہ۔ نمبر 10، قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والوں، تم سب پوری طرح اسلام میں داخل ہو جاؤ اور شیطان کے پیچھے مت چلو، یقیناً وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 208۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب۔